السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا ایک بھائی کا سوال ہے کہ وہ کھلونوں کا، بچوں کے کھلونوں کا کاروبار کرنا چاہتے ہیں، تو ان کھلونوں میں عام طور سے میوزک کی آوازیں ہوتی ہیں بچوں کے کھلونوں میں، تو کیا اس کی تجارت کرنا ان کے لیے جائز ہے؟ نہیں جائز ہے، میوزک حرام ہے، میوزک حرام ہے، چاہے کھلونوں میں ہو یا کسی چیز میں ہو، جو ہے میوزک حرام، اس لیے میوزک کی تجارت کی جائز نہیں ہے، اس لیے چونکہ اللہ تبار و تعالیٰ نے میوزک کو حرام قرار دیا. سَيَكُونَنَّ فِي أُمَّتِي مَنْ يَسْتَحِلُّونَ الْحِرَى وَالْحَرِيرَ وَالْخَمْرَ وَالْمَعَازِرَ. صحیح بخاری کی روایت، کہ ایسے ناخلف لوگ آئیں گے جو زنا کو اور ریشم کو، جو ہے شراب کو، اور جو ہے گانے بجانے کے آلات کو، میوزک کو حلال کرنے کی کوشش کریں گے. تو جو ہے یہ چیزیں حرام ہیں شرعاً اور جائز نہیں ہیں، اس لیے اس کی تجارت بھی جائز نہیں، چاہے بچوں کی میوزک ہو چاہے بڑوں کی میوزک ہو، میوزک حرام. واللہ اعلم بالصواب، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم.